السلام علیکم ایوری ون. ابھی میں ہوں اپنے بہت ہی اچھے دوست, یہ جو ہیں مصر سے آئے ہوئے ہیں, اس کا نام ہے اسراء اور سلوا. تو میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں, یہاں ایجپٹ یعنی کہ مصر سے آئے ہیں, کوریا میں رہتے ہیں, اور یہ جو ہے اگلے ویک وہ جا رہے ہیں واپس اپنے ملک میں. تو کوریا اور آنے کے بعد جو ہے نا میں ان سے ملا تھا اور بہت ہی ایک اچھا ایکسپیرینس رہا تھا, میں بہت خوشی ہوئی تھی ان لوگوں سے مل کے. بہت ہی اچھے یہ دوست ہیں اور کافی ایک اچھے مسلمان بھی میں کہوں گا. تو ان لوگوں سے میں پوچھوں گا کہ یہ جو ہے نا پاکستان کے بارے میں ان کے کیا خیال ہیں, کیا سوچتے ہیں, کیا چیزیں ان کے مائنڈ میں آتی ہیں جب یہ پاکستان کے بارے میں سوچتے ہیں. سو گائز, ہیلو, سے ہیلو. السلام علیکم. سو وٹ فرسٹ آف آل, لائک وٹ از دا فرسٹ تھنگ دیٹ کمز ٹو یور مائنڈ وین یو تھنک اباؤٹ پاکستان؟ Beautiful food. People? Beautiful people? Yes, yeah, of course. Majid. Okay, thank you so much. So beautiful food. What is the food that you really like about Pakistan? Pakistani's food? Tikka masala. Tikka masala? Yeah. Oh, wow. That's nice. And have you tried like naan or biryani? Naan, yeah. So delicious. Oh, nice. Isn't it like very spicy? No. Oh, I like it. Cool. So naan, tikka masala, biryani, these are the things that they really like. انہیں جو ہے نا پاکستان کے جو نان ہے, تکا مسالہ اور بریانی بہت ہی پسند ہے. اب ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو پاکستان کے کوئی لفظ آتے ہیں اپنی زبان کے, اردو کے. سو ڈو یو گائز نو اینی ورڈز ان اردو؟ شکریہ, خدا حافظ. So you know like Kalhonao is basically a movie, right? Wow. And do you know what does it mean? Just do it, maybe. Kalhonao means like tomorrow may never come. Oh, yeah, yeah, like, yeah. Oh, they know Kalhonao. It was, yeah, the movie. Did you like it? Yeah, a lot. So about, do you know Pakistan's capital? Lahore? No, but it's very famous. It's very famous city. Yeah, it's very famous. Oh, yeah. Nice. So Lahore is second? Lahore is second biggest city, uh-huh, right, okay. after Karachi, but yeah. I'm from Lahore. Wow, they know Lahore and Karachi also. Guys, آپ بھی مجھے بتائیے گا کہ جو ہے نا مصر کے بارے میں آپ کو کیا نام ہے, کیا پتا ہے مصر کا کیپٹل یا مصر کے لوگوں کے بارے میں کیا پتا ہے, تو مجھے جو ہے نا کمنٹ میں میسج کیجیے گا لازمی. اچھا, ابھی ان لوگوں سے پوچھتے ہیں کوئی اور چیز. پاکستان, یا ہیو یو گائز میٹ اے لاٹ آف پیپل ان کوریا, پاکستانی پیپل؟ فیملی, ہاں یار, میری فیملی آئی تھی یہاں کوریا میں نا لاسٹ دو تین ماہ پہلے, تو وہ لوگ ہم سارے ملے تھے, تو وہ بہت ہی خوش ہوئے تھے ان سے مل کے نا. تو ان شاء اللہ میں بھی جاؤں گا, مصر جاؤں گا. اوکے, اینی ادر ورڈز فار دا پاکستانی پیپل لائک یو نو؟ آئی وانٹ ٹو کم ٹو پاکستان. او پلیز ڈو کم, پلیز. لائک ایون مائی برادرز واجد عادل دیور سینگ لائک, یا انوائٹ ہر, پلیز کم. اوکے, ان شاء اللہ, ان شاء اللہ. یا اینڈ آئی ریئلی وانٹ ٹو گو ٹو ایجپٹ, اٹس اگین ویری بیوٹیفل کنٹری, ویری, اٹس لائک ریئلی مائی ڈریم ٹو سی pyramids first of all, I really, and Cairo, Cairo University also, I heard a lot about it. So someday inshallah we'll go. Yeah. And thank you so much Salwa, Isra, and inshallah we'll keep in touch. Thanks. Aur guys, bataiyega mujhe comment mein agar aapko koi cheez puchni hai to main logon se puchunga. To Allah Hafiz, bye bye. Bye.